ये हफ्तावार बाइबल का दरसी वाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़या है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 1 फरवरी 2026 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुतालिया की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून मोहब्बत। सुनहरी मतन यूहन्ना। हमको उसकी तरफ से ये हुक्म मिला है कि जो कोई खुदा से मोहब्बत रखता है वो अपने भाई से भी मोहब्बत रखे। जवाबी मुतालिया। यूहन्ना। ए अजीजो, आओ हम एक दूसरे से मोहब्बत रखें, क्योंकि मोहब्बत खुदा की तरफ से है, और जो कोई खुदा से मोहब्बत रखता है वो खुदा से पैदा हुआ है और खुदा को जानता है। जो मोहब्बत नहीं रखता वो खुदा को नहीं जानता, क्योंकि खुदा मोहब्बत है। जो मोहब्बत खुदा को हमसे है वो इससे जाहिर हुई कि खुदा ने अपने इकलौते बेटे को दुनिया में भेजा है ताकि हम उसके सबब से जिंदा रहें। मोहब्बत इसमें नहीं कि हमने खुदा से मोहब्बत की, बल्कि इसमें है कि उसने हमसे मोहब्बत की और हमारे गुनाहों के कुफारे के लिए अपने बेटे को भेजा। ए अजीजो, जब खुदा ने हमसे ऐसी मोहब्बत की तो हम पर भी एक दूसरे से मोहब्बत रखना फर्ज है। खुदा को कभी किसी ने नहीं देखा। अगर हम एक दूसरे से मोहब्बत रखते हैं तो खुदा हम में रहता है और उसकी मोहब्बत हमारे दिल में कामिल हो गई है। मोहब्बत में खौफ नहीं होता, बल्कि कामिल मोहब्बत खौफ को दूर कर देती है। दरसी वाज बाइबल में से ज़बूर। खुदावंद मेरी रोशनी और मेरी निजात है, मुझे किसकी दहशत। खुदावंद मेरी जिंदगी का पुश्ता है, मुझे किसकी हैबत। क्योंकि मुसीबत के दिन वो मुझे अपने शामियाना में पोशीदा रखेगा। वो मुझे अपने खैमा के पर्दा में छुपा लेगा। वो मुझे चट्टान पर चढ़ा देगा। अब मैं अपने चारों तरफ के दुश्मनों पर सरफराज किया जाऊंगा। मैं उसके खैमा में खुशी की कुर्बानियां गुजरानूंगा। मैं गाऊंगा, मैं खुदावंद की मदा सराई करूंगा। ऐ खुदावंद, मुझे अपनी राह बता और मेरे दुश्मनों के सबब से मुझे हमवार रास्ते पर चला। खुदावंद की आस रख, मजबूत हो और तेरा दिल कवी हो। हाँ, खुदावंद ही की आस रख। पैदाइश। और ईसाऊ ने याकूब से उस बरकत के सबब जो उसके बाप ने उसे बख्शी कीना रखा, और ईसाऊ ने अपने दिल में कहा कि मेरे बाप के मातम के दिन नजदीक हैं, फिर मैं अपने भाई याकूब को मार डालूंगा। और रिबका को उसके बड़े बेटे ईसाऊ की ये बातें बताई गईं। तब उसने अपने छोटे बेटे याकूब को बुलवाकर उससे कहा कि मेरे बेटे, तू मेरी बात मान और उठकर हारान को मेरे भाई लबन के पास भाग जा। पैदाइश। और खुदावंद ने याकूब से कहा कि तू अपने बाप दादा और अपने रिश्तेदारों के पास लौट जा और मैं तेरे साथ रहूंगा। पैदाइश। और याकूब ने भी अपनी राह ली और खुदा के फरिश्ते उससे मिले, और याकूब ने अपने आगे आगे कासदों को अदूम के मुल्क को जो शईर की सरजमीन में है अपने भाई ईसाऊ के पास भेजा। बस कासद याकूब के पास लौटकर आए और कहने लगे कि हम तेरे भाई ईसाऊ के पास गए थे। वो 400 आदमियों को साथ लेकर तेरी मुलाकात को आ रहा है। तब याकूब नहायत डर गया और परेशान हुआ, और याकूब अकेला रह गया, और पोपटने के वक्त तक एक शख्स वहां उससे कुश्ती लड़ता रहा। उसने देखा कि वो उस पर गालिब नहीं होता, तो उसकी रान को अंदर की तरफ छुआ, और याकूब की रान की नस उसके साथ कुश्ती करने पर चढ़ गई, और उसने कहा, मुझे जाने दे, क्योंकि पोप हट चली। याकूब ने कहा कि जब तक तू मुझे बरकत न दे मैं तुझे जाने नहीं दूंगा।
तब उसने उससे पूछा कि तेरा नाम क्या है। उसने जवाब दिया, याकूब। उसने कहा कि तेरा नाम आगे को याकूब नहीं बल्कि इसराइल होगा, क्योंकि तूने खुदा और आदमियों के साथ जोर आजमाई की और गालिब हुआ। तब याकूब ने उससे कहा कि मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि मुझे अपना नाम बता दे। उसने कहा कि तू मेरा नाम क्यों पूछता है, और उसने उसे वहां बरकत दी। पैदाइश। और याकूब ने अपनी आंखें उठाकर नजर की और क्या देखता है कि ईसाऊ 400 आदमी साथ लिए चला आ रहा है, और वो उनके आगे आगे चला और अपने भाई के पास पहुंचते पहुंचते 7 बार जमीन तक झुका। और ईसाऊ उसे मिलने को दौड़ा और उससे बगलगीर हुआ और उसे गले लगाया और चूमा, और वो दोनों रोए। मत्ती। और यीशु तमाम गलील में फिरता रहा और उनके इबादत खानों में तालीम देता और बादशाही की खुशखबरी की मुनादी करता और लोगों की हर तरह की बीमारी और हर तरह की कमजोरी को दूर करता रहा। मत्ती। वो इस भीड़ को देखकर पहाड़ पर चढ़ गया, और जब बैठ गया तो उसके शागिर्द उसके पास आए, और वो अपनी जुबान खोलकर उनको यूं तालीम देने लगा। तुम सुन चुके हो कि अगलों से कहा गया था कि खून न करना, और जो कोई खून करेगा वो अदालत की सजा के लायक होगा। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूं कि जो कोई अपने भाई पर गुस्से होगा वो अदालत की सजा के लायक होगा, और जो कोई अपने भाई को पागल कहेगा वो सदरे अदालत की सजा के लायक होगा, और जो उसको अहमक कहेगा वो आतिश जहन्नम का सजावार होगा। बस अगर तू कुर्बानगाह पर अपनी नज़र गुजरानता हो और वहां तुझे याद आए कि मेरे भाई को मुझसे कुछ शिकायत है, तो वहीं कुर्बानगाह के आगे अपनी नज़र छोड़ दे और जाकर पहले अपने भाई से मिलाप कर, तब आकर अपनी नज़र गुजरान। तुम सुन चुके हो कि कहा गया था कि अपने पड़ोसी से मोहब्बत रख और अपने दुश्मन से अदावत। लेकिन मैं तुमसे कहता हूं कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो, ताकि तुम अपने बाप के जो आसमान पर है बेटे ठहरो, क्योंकि वो अपने सूरज को बदों और नेकों दोनों पर चमकाता है और रास्तबाजों और नारास्तों दोनों पर मींह बरसाता है। बस चाहिए कि तुम कामिल हो जैसा तुम्हारा आसमानी बाप कामिल है। लूका। और जैसा तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें, तुम भी उनके साथ वैसा ही करो। जैसा तुम्हारा बाप रहीम है, तुम भी रहमदिल हो। ऐबजोई ना करो तो तुम्हारी भी ऐबजोई ना की जाएगी। मुजरम न ठहराओ तो तुम भी मुजरम न ठहराए जाओगे। खलासी दो तो तुम भी खलासी पाओगे। मत्ती। इसलिए कि अगर तुम आदमियों के कसूर माफ करोगे तो तुम्हारा आसमानी बाप भी तुमको माफ करेगा, और अगर तुम आदमियों के कसूर माफ ना करोगे तो तुम्हारा आसमानी बाप भी तुम्हारे कसूर माफ ना करेगा। मत्ती। उस वक्त पतरस ने पास आकर उससे कहा, ऐ खुदावंद, अगर मेरा भाई गुनाह करता रहे तो मैं कितनी दफा उसे माफ करूं? क्या 7 बार तक? यीशु ने उससे कहा, मैं तुझसे ये नहीं कहता कि 7 बार, बल्कि 7 दफा के 70 बार। यूहन्ना। जिसका ये ईमान है कि यीशु ही मसीह है, वो खुदा से पैदा हुआ है। जब हम खुदा से मोहब्बत रखते और उसके हुक्मों पर अमल करते हैं तो इससे मालूम हो जाता है कि खुदा के फर्जंदों से भी मोहब्बत रखते हैं। और खुदा की मोहब्बत ये है कि हम उसके हुक्मों पर अमल करें, और उसके हुक्म सख्त नहीं। जो कोई खुदा से पैदा हुआ है वो दुनिया पर गालिब आता है, और वो गलबा जिससे दुनिया मगलूब हुई है हमारा ईमान है। अब मैं मेरी बेकर एडी की तहरीर करदा क्रिश्चियन साइंस की दरसी किताब साइंस और सेहत हयात की कुंजी के साथ में से ली गई तहरीरें पढ़ूंगा। साइंस और सेहत। इलाही मोहब्बत ने हमेशा इंसानी ज़रूरत को पूरा किया है और हमेशा पूरा करेगी।
الہی محبت تمام انسانوں کے لیے ہر لمحہ سب کچھ مہیا کرتی ہے۔ فضل کا معجزہ محبت کے لیے کوئی معجزہ نہیں ہے۔ مادے کی فرضی زندگی پر عقیدے کے تیز ترین تجربات، اس کے علاوہ ہماری مایوسیاں اور نہ ختم ہونے والی پریشانیاں ہمیں الہی محبت کی باہوں میں تھکے ہوئے بچوں کی مانند پہنچاتے ہیں۔ بشر کرسچن سائنس کے فہم کی تلاش کر سکتے ہیں، مگر وہ کرسچن سائنس میں سے ہستی کے حقائق کو جدوجہد کے بغیر چننے کے قابل نہیں ہوں گے۔ یعقوب تنہا غلطی کے ساتھ لڑ رہا تھا، زندگی، مواد اور ذہانت کی فانی حس کے ساتھ جدوجہد کر رہا تھا، جیسے کہ یہ سب مادے کے ساتھ اس کی جھوٹی تسکینوں اور تکالیف کے ساتھ موجود ہوتے ہیں۔ جب ایک فرشتہ سچائی اور محبت کی جانب سے ایک پیغام اس پر ظاہر ہوا اور اس نے اسے یا اس کی طاقت کو یا اپنی غلطی کو مارا، جب تک کہ اس نے اس کی غیر حقیقت کو نہ دیکھا، اور وہاں ادراک میں آتے ہوئے سچائی نے الہی سائنس کے اس فنی علم میں اسے روحانی قوت بخشی۔ پھر روحانی مبشر نے کہا، مجھے جانے دے کہ پو پھٹ چلی، یعنی تجھ پر سچائی اور محبت کی روشنی پڑے۔ مگر اجداد نے اس کی غلطی کو سمجھتے ہوئے اور اس کی مدد کی ضرورت کو جانتے ہوئے اس جلالی نور پر اس کی گرفت کو ڈھیلا نہیں کیا، جب تک کہ اس کی فطرت بدل نہ گئی۔ جب یعقوب سے پوچھا گیا، تیرا نام کیا ہے؟ تو اس نے سیدھا جواب دیا، اور پھر اس کا نام اسرائیل میں تبدیل ہو گیا، کیونکہ ایک شہزادہ ہوتے ہوئے اس نے آدمیوں اور خدا کے ساتھ زور آزمائی کی اور غالب آیا۔ پھر یعقوب نے اپنے چھڑانے والے سے سوال کیا، میں تیری منت کرتا ہوں تو مجھے اپنا نام بتا دے۔ مگر اس استدعا کو روک دیا گیا، کیونکہ قاصد بدنی ہستی نہیں، بلکہ ایک بے نام انسانوں کے ساتھ الہی محبت کی غیر جسمانی تفویض تھا۔ زبور نویس کے الفاظ کے مطابق، جس نے اس کی روح کو بحال کیا، اسے ہستی کا روحانی فہم بخشا اور اس کے جسمانی فہم کو رد کیا۔ پس یعقوب کی جدوجہد کا نتیجہ نکلا، اس نے روح اور روحانی قوت کے فہم کے ساتھ مادی غلطی کو فتح کیا۔ اس نے اس آدمی کو بدل کر رکھ دیا، اسے مزید یعقوب نہ کہا گیا، بلکہ اسرائیل، خدا کا شہزادہ یا خدا کا سپاہی کہا گیا، جس نے اچھی لڑائی لڑی تھی۔ خدا پر ہمارے ایمان کی ہر آزمائش ہمیں مضبوط کرتی ہے۔ مادی حالت کا روح کے باعث زیر ہونا جتنا زیادہ مشکل لگے گا، اتنا ہی ہمارا ایمان مضبوط تر اور ہماری محبت پاک ترین ہونی چاہیے۔ پولس رسول کہتا ہے، محبت میں خوف نہیں ہوتا، بلکہ کامل محبت خوف کو دور کر دیتی ہے۔ کوئی خوف کرنے والا محبت میں کامل نہیں ہوا۔ ہر دور اور ہر حال میں بدی پر اچھائی کے ساتھ قابو پائیں۔ خود کو جانیں تو خدا بدی پر فتح مندی کے لیے حکمت اور موقع فراہم کرے گا۔ محبت کے لباس میں ملبوس ہوں تو انسانی نفرت آپ تک پہنچ نہیں سکتی۔ صبر، حلیمی، محبت اور نیک کاموں میں ظاہر ہونے والے فضل میں ترقی کرنے کی پرجوش خواہش کے لیے ہمیں سب سے زیادہ دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنے استاد کے حکموں پر عمل کرنا اور اس کے نمونے کی پیروی کرنا ہم پر اس کا مناسب قرض ہے، اور جو کچھ اس نے کیا ہے اس کی شکر گزاری کا واحد موضوع ثبوت ہے۔ باوفا اور دلی شکر گزاری کو ظاہر کرنے کے لیے بیرونی عبادت خود میں ہی کافی نہیں ہے، کیونکہ اس نے کہا، اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو میرے حکموں پر عمل کرو۔ ہمیشہ اچھے بنے رہنے کی عادتاً جدوجہد دائمی دعا ہے۔ اس کے مقاصد ان برکات سے ظاہر ہوتے ہیں جو یہ لاتی ہے، وہ برکات جنہیں اگر ناقابل سماعت الفاظ میں بھی نہ سنا جائے، محبت کے ساتھ حصہ دار بننے کے لیے ہماری قابلیت کی تصدیق کرتی ہیں۔ محض یہ کہنے سے کہ ہم خدا سے محبت کرتے ہیں، ہمیں خدا سے محبت نہیں ہو جائے گی، بلکہ بہتر اور پاک تر ہونے کی خواہش کرنے سے روزانہ کی چوکسی
اور الہی کردار میں مزید ضم ہونے کی کوشش کرنے سے ہم خود کو نئی انسانیت میں تبدیل کریں گے اور ڈھالیں گے، جب تک کہ ہم اس کی شبیہ میں بیدار نہیں ہو جاتے۔ خود پرستی ایک مضبوط جسم سے زیادہ غیر شفاف ہے۔ صابر خدا کی صابر تابعداری میں آئیے، غلطی، خودداری، خود جوازی اور خود پرستی کے سخت پتھر کو محبت کے محلول کے ساتھ تحلیل کرنے کے لیے جدوجہد کریں، جو روحانیت کے خلاف جنگ کرتا اور وہ گناہ اور موت کا قانون ہے۔ اگر خود غرضی نے ہمدردی کو جگہ دے دی ہے تو ہم ہمارے پڑوسی کے ساتھ بے غرضی سے سلوک رکھیں گے اور اپنے لعنت بھیجنے والوں کے لیے برکت چاہیں گے، لیکن ہم اس عظیم فرض تک محض یہ مانگنے سے کبھی نہیں پہنچ سکتے کہ یہ بس ہو جائے۔ ہمارے ایمان اور امید کے پھل کا مزہ لینے سے پہلے ہمیں ایک صلیب کو اٹھانا ہوگا۔ انسانی فہم کے لیے ایک بڑا معجزہ الہی محبت ہے، اور وجودیت کی سب سے بڑی ضرورت اس چیز کا حقیقی تصور پانا ہے جو انسان کے اندر آسمان کی بادشاہی کو تعمیر کرتی ہے۔ یہ مقصد تب تک حاصل نہیں کیا جاتا جب تک ہم اپنے پڑوسی سے نفرت کرتے یا کسی ایسے شخص سے متعلق جھوٹے اندازے کو قبول کرتے ہیں جسے خدا کے کلام کی آواز بننے کے لیے مقرر کیا گیا ہو۔ کرسچن سائنس انسان کو خواہشات کا مالک بننے، شفقت کے ساتھ نفرت کو ایک تعطل میں روکنے، پاکیزگی کے ساتھ شہوت پر، خیرات کے ساتھ بدلے پر فتح پانے اور ایمانداری کے ساتھ فریب پر قابو پانے کا حکم دیتی ہے۔ اگر آپ صحت، خوشی اور کامیابی کے خلاف سازشیوں کی ایک فوج نہیں لانا چاہتے تو ان غلطیوں کو ابتدائی مراحل میں ہی تلف کر دیں۔ اگر ہم نے روح کو پورا اختیار سنبھالنے کی اجازت دینے کے لیے مادی فہم کی غلطیوں پر مناسب طور سے فتح پا لی ہے تو ہم گناہ سے نفرت کریں گے اور اسے ہر صورت میں رد کریں گے۔ صرف اسی طرح سے ہم ہمارے دشمنوں کے لیے برکت چاہ سکتے ہیں، اگرچہ ہو سکتا ہے وہ ہمارے الفاظ کو نہ سمجھے۔ شفا اور تعلیم دونوں میں خدا اور انسان سے محبت سچی ترغیب ہے۔ محبت راہ کو متاثر کرتی، روشن کرتی، نامزد کرتی اور رہنمائی کرتی ہے۔ درست مقاصد خیالات کو شے دیتے اور کلام اور اعمال کو قوت اور آزادی دیتے ہیں۔ محبت سچائی کی التار پر بڑی راہبہ ہے۔ فانی عقل کے پانیوں پر چلنے اور کامل نظریہ تشکیل دینے کے لیے صبر کے ساتھ الہی محبت کا انتظار کریں۔ اب میں میری بیکر اے ڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں آسائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آرا کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔